الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هاجر ما منع الله عنه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اس سے پہلے ہم نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی خواب میں زیارت کے اوپر چند باتیں دلیل کے ساتھ پیش کی تھیں، لیکن جس حدیث کے تحت یہ باتیں بیان کی تھیں اس حدیث کے اندر تمثیلی شکل اختیار کرنے کا ذکر تھا. ہندوؤں کے ہاں ایک عقیدہ ہے کہ ایک روح دوسرے جسم کے اندر منتقل ہو جاتی ہے، یعنی آدمی اپنی ہیئت اور ماہیت کو چھوڑ کر دوسرے کی اختیار کر لیتا ہے. لیکن یہاں پر وہ بات نہیں ہے، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اسلام کے اندر ہاں کوئی چیز اپنی حقیقت کے ساتھ باقی رہتے ہوئے کسی دوسرے کی وقتی طور پر شکل و صورت اختیار کر سکتی ہے. لہذا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا خواب میں جو زیارت ہے، یہ کبھی نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی اپنی شکل و صورت کے اندر انسان کو زیارت ہوتی ہے، اور کبھی اللہ کے رسول کی زیارت کسی اور شکل میں ہوتی ہے، مثلا استاد کی شکل میں، والد کی شکل میں، کسی بزرگ کی شکل میں، یا کسی شیخ کی شکل میں. اور علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو انسان کو زیارت دوسری شکلوں میں ہوتی ہے، اللہ کے رسول کی اپنی شکل میں نہیں اگر ہو زیارت، تو اس کے اندر انسان کا اپنا نقص ہوتا ہے کہ اس کے اللہ کے قرب کے اعتبار سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت ہوتی ہے. لہذا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کبھی انسان کے اللہ کے قریب ہونے کی بنا پر جاگتی حالت میں بھی ہوتی ہے، لیکن یہ اسی انسان کو ہوتی ہے جو انسان اللہ کے قریب ہو اور اللہ کی محبت کے اندر وہ اتنا زیادہ آگے بڑھ گیا ہو اور اللہ کے احکامات کو بجا لینے کے اندر اتنا آگے بڑھ گیا ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اس کو حاصل ہو گیا ہو، تو اس کو اللہ کے رسول کی زیارت جاگتی آنکھوں سے بھی ہوا کرتی. اس قسم کے بہت سے واقعات ہیں. ایک بزرگ تھے، ان کا نام عبد الرحمن تھا، بلہاری ضلع ہندوستان کے رہنے والے تھے. لہذا ان کا واقعہ ہے کہ وہ ایک مرتبہ حج کے لیے، لوگ ساتھی لوگوں نے اصرار کیا کہ حج کے لیے چلیے، تو وہ بمبئی پہنچ گئے. بمبئی سے پانی کے جہاز میں سوار ہو گئے. سوار ہونے کے بعد ان کو کسی بات کے اوپر ساتھیوں کی طرف سے اطمینان قلب نہیں ہو سکا، تو انہوں نے دل کے اندر یہ سوچا اللہ کے رسول کو مخاطب کر کے کہ یا رسول اللہ، میں تو آپ کے پاس آنا چاہتا تھا لیکن ان ساتھیوں کے ساتھ نہیں آنا چاہتا تھا. لہذا پانی کے جہاز پر سوار ہو چکے تھے اور جہاز اپنا لنگر اٹھا چکا تھا، چلنے کے لیے تیار تھا کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کھلی آنکھوں سے انہوں نے دیکھا تشریف لائے، اور تشریف لانے کے بعد اللہ کے رسول نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم اب نہیں آنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، واپس لوٹ جاؤ. لہذا انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ بھئی میں تو واپس جاؤں گا، میں تو نہیں جا رہا ہوں. تو ساتھیوں نے کہا کہ اب تو کچھ نہیں ہو سکتا، جہاز سمندر کے اندر اتر چکا ہے. لہذا تھوڑی دور چلے تھے کہ جہاز کے کپتان نے اعلان کر دیا کہ جہاز کے اندر کوئی خرابی واقع ہو گئی ہے، اس لیے جہاز پہلے ٹھیک کیا جائے گا، اس کے بعد سفر پر روانہ ہوگا. لہذا جہاز واپس بمبئی کے ساحل پر لوٹ گیا، اور جب جہاز لوٹ گیا تو یہ اتر گئے. اترنے کے بعد چند گھنٹوں میں جہاز دوبارہ روانہ ہو گیا. تو اس طریقے سے اللہ کے رسول کی زیارت کھلی آنکھوں سے بھی ہو سکتی ہے. اسی طریقے سے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ بنگال کے اندر حضرت رمضان المبارک گزارا کرتے تھے.
غالباً سلہٹ کا واقعہ ہے کہ وہاں پر حضرت کا عشاء کے بعد روز بیان ہوا کرتا تھا اور لوگ دور دور سے اس بیان کو سننے آیا کرتے تھے۔ وہاں ایک صاحب کشف بزرگ بھی رہا کرتے تھے جنہیں سب صوفی جی کہا کرتے تھے۔ لہذا صوفی جی سے لوگ کہتے تھے کہ چلیے بیان سننے، وہ کہتے تھے میں نے ایسے بہت ڈھونگی دیکھے ہیں، وہ نہیں جایا کرتے تھے۔ ایک دن کچھ دوستوں نے، بے تکلف ساتھیوں نے ان کو مجبور کر دیا اور وہ وہاں بیان سننے پہنچ گئے۔ لہذا جب بیان شروع کیا حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے تو صوفی جی کی حالت غیر ہو گئی، پہلو بھی نہ بدلے، آنکھ بھی نہ جھپکے، اور ایک تک حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھتے رہے۔ اور جب حضرت نے اپنا بیان ختم کیا تو صوفی جی دوڑتے ہوئے گئے اور حضرت کے قدموں میں گر گئے اور کہا کہ حضرت مجھے معاف فرما دیجیے۔ حضرت مدنی نے ان کو کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا اور اٹھانے کے بعد ان سے پوچھا کہ صوفی جی کیا دیکھا آپ نے؟ کہنے لگے کہ میں نے دیکھا کہ آپ جتنی دیر بیان کرتے رہے اللہ کے رسول آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ پر پھول برساتے رہے۔ لہذا ان صوفی جی نے، صاحب طریقت بزرگ تھے، صاحب کشف بزرگ تھے، انہوں نے کھلی آنکھوں سے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا۔ اسی طریقے سے اور بہت سے بزرگوں کے واقعات ہیں۔ لہذا یہ اللہ کے رسول کی زیارت، یہ خواب میں بھی ہو سکتی ہے اور جاگتے میں بھی انسان کر سکتا ہے، لیکن انہی لوگوں کو ہوتی ہے جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت کے پابند ہوتے ہوئے اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالی یہ مقام عطا کر دیا کرتا ہے۔ لہذا آج جو روایت ہم نے پڑھی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، ترمذی میں بھی ہے، اور بھی دوسری کتابوں کے اندر ہے۔ وہ یہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حقیقی مہاجر تو وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جن چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے منع فرمایا۔ اس حدیث کو جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت سی چیزیں ہمارے سامنے کھل کر آ جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہجرت تو بہت لوگ کرتے ہیں، اپنے وطن کو چھوڑ کر ایک جگہ سے دوسرے جگہ چلے جاتے ہیں۔ آج ہمارے دور کے اندر بھی بہت سے لوگ کاروبار کے لیے یا نوکری کے لیے ہجرت کرتے ہیں، اپنا ملک چھوڑتے ہیں، اپنا گھر بار چھوڑتے ہیں۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ مہاجر، حقیقی مہاجر تو وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جن چیزوں کو اللہ نے منع کیا۔ یہاں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسان کی جو زندگی ہے اس کے دو پہلو ہیں، ایک ظاہری اور ایک باطنی۔ ایک ظاہری انسان کی شکل و صورت، انسان کا ظاہری اخلاق، انسان کی ظاہری عبادت، انسان کا ظاہر ایمانداری یا دھوکہ، اسی طریقے سے سچ بولنا یا جھوٹ بولنا، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت، یہ تمام چیزیں انسان کا ظاہر ہے جس کو ہم دیکھتے ہیں۔ اور ایک چیز ہے چھپا ہوا باطن، جو کہ لوگوں کے سامنے نہیں آتا ہے۔ لہذا اس سلسلے کے اندر میں دو باتیں سامنے رکھوں گا۔ انسان کی جو یہ زندگی ہے اس کے اندر بھی دو پہلو ہیں۔ انسان، یہ ہر آدمی جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا فرمانے کے بعد اول مرحلہ میں تمام لوگوں کی روحوں کو پیدا کر دیا تھا، اور قرآن کریم اس پر گواہ ہے کہ قرآن کریم نے اس بات کو بیان کیا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِن قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِن بَعْدِهِمْ۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے آدم کی پیٹ سے پیدا ہونے والے تمام انسانوں کو پیدا اپنے سامنے جمع کیا تھا۔
اور اللہ تبارک و تعالی خود ان کے سامنے حاضر ہوا تھا اور آنے کے بعد ان سے سوال کیا تھا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، تو لوگوں نے سب نے کہا کہ آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ کے علاوہ کون رب ہو سکتا ہے؟ پھر اللہ نے کہا تھا شہیدنا، تم اس پر گواہ رہنا کہ آج تو تم اس بات کی گواہی دے رہے ہو کہ میں تمہارا رب ہوں، لیکن قیامت کے دن جب میں تم سے اس بات کا سوال کروں گا اور اس عہد کے بارے میں پوچھوں گا جو آج تم میرے سامنے لے رہے ہو، تو تم اس کے جواب میں یہ کہو گے انا کنا عن ھذا غافلین، کہ ہم تو اس عہد کو بھول گئے تھے، یا تم یہ کہو گے انما اشرک آباؤنا من قبل وکنا ذریۃ من بعدہم، کہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہمارے باپ دادا نے غلط راستہ اختیار کیا تھا، انہوں نے آپ کا شرک اور آپ کے ساتھ کفر کا معاملہ ہمارے باپ دادا نے کیا تھا، ہم تو ان کی ذریت میں، ان کی اولاد میں پیدا ہوئے، جو طریقہ ان کا دیکھا اس طریقے کے مطابق ہم نے زندگی گزاری، تو ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اسی دن یہ بات فرما دی تھی کہ تم قیامت کے دن یہ بات کہو گے. لہذا قرآن کی یہ آیت یہ ثابت کرتی ہے کہ تمام انسان کی ارواح پیدا کر دی گئی تھی اول مرحلہ میں حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیے جانے کے بعد. لہذا ہر انسان پہلے باطن میں تھا، چھپا ہوا تھا، اس دنیا میں آنے سے پہلے وہ چھپا ہوا تھا اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ظاہر کر دیا اس دنیا کے اندر بھیج کر. تو اس انسان کی زندگی دو قسم کی ہے، ایک چھپی ہوئی اور ایک ظاہری. ایک زندگی وہ ہے جو کہ اس دنیا میں آنے سے پہلے کی تھی، جو کہ چھپی ہوئی تھی. ابھی جو لوگ اگلے سال اس دنیا میں پیدا ہوں گے یا کل پیدا ہوں گے یا ایک مہینے کے بعد پیدا ہوں گے، وہ ہمارے سامنے ابھی تو ظاہر نہیں ہیں، ہماری نگاہوں سے چھپے ہوئے ہیں، البتہ ان کا باطن تو ہے، وہ موجود تو ہیں کہیں نہ کہیں، لیکن پھر یہاں اس دنیا میں آتے ہیں تو ظاہر ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے اس دنیاوی زندگی میں بھی دو پہلو ہیں، ایک وہ جو نظر آتا ہے اور ایک وہ جو چھپا ہوا ہے جو اندر ہے. لہذا اس دین کی اور اس شریعت کی خصوصیت یہ ہے کہ ظاہر اور باطن یہ دونوں ملے ہوئے ہیں، ایک جیسے ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول نے یہ فرمایا کہ اصل مہاجر تو وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جو چیزیں کہ اللہ نے منع کی ہیں. اب ہم اگر غور کریں تو ہمارے ہاں دونوں قسم کے لوگ موجود ہیں. ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو صرف ظاہر کے اوپر ایمان رکھتے ہیں اور ظاہر ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو ظاہر کو بھول چکے ہیں، وہ صرف باطن ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں. لہٰذا ایسا آدمی بھی غلط جو خالی باطن کے اوپر عمل کرنے کا دعویٰ کرتا ہو، اور ایسا آدمی بھی غلط جو خالص ظاہر کے اوپر عمل کرنے کا دعویٰ رکھتا ہو. دونوں چیزیں ملی ہوئی ہوں گی، برابر ہوں گی، تو یہ انسان اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا. جو آدمی ان دونوں خصوصیات کا حامل ہوگا وہ اللہ کی محبت کا اور اللہ کے کرم کا مستحق ہوگا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور جو ان دونوں چیزوں کو جمع کرنے والا نہیں ہوگا، وہ اس کو اللہ کی مدد نہ تو اس دنیا میں حاصل ہوگی نہ آخرت میں حاصل ہوگی. لیکن یہ دونوں چیزیں اہم ہیں اور ضروری ہیں. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ صرف باطن ہی سب کچھ ہے، ایسے لوگ آپ کو ملیں گے. جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو نماز بھی اپنے دل کے اندر پڑھ لیا کرتے ہیں، ہم تو اللہ کو اپنے دل کے اندر بساتے ہیں، ہمارے نزدیک تو سب کچھ باطن ہے، ظاہر کچھ نہیں ہے، یہ لوگ بھی غلط ہیں اور شریعت سے اور اللہ کے رسول کی سنت سے اور صحابہ کرام کے طریقے سے ہٹ کر ایک نئی راہ پر چلے ہیں. لہٰذا ہر وہ آدمی جو اللہ کے رسول کے طریقے سے یا صحابہ کے طریقے سے ہٹا ہوا ہو، وہ آدمی ہمارے نزدیک قابل قبول نہیں ہو سکتا. لہٰذا وہ اپنی بزرگی کا کتنا بھی دعویٰ کریں، ہمارے نزدیک وہ مردود ہیں اور وہ قابل قبول نہیں ہو سکتے. ایسے لوگ بہت کم ہیں، لیکن اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو لوگ کے دنیا کے اندر بھرے ہوئے ہیں اور اپنے ظاہر کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں. لہٰذا ہم دیکھیں حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی کو
اور آج کے مسلمانوں کی زندگی کو تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ وہ چند ہو کر، بہت کم ہو کر، دنیا کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لیا کرتے تھے، یا یہ کہیے کہ ان کا رب ان کی مرضی کے مطابق اس دنیا کو ان کے لیے مسخر کر دیا کرتا تھا۔ لیکن آج پوری دنیا مسلمانوں سے بھری ہوئی ہے، نہ تو اللہ تبارک و تعالی ان مسلمانوں کی مرضی کے مطابق اس دنیا کو چلا رہا ہے، اور نہ یہ مسلمان اپنی مرضی کے مطابق اس دنیا کو چلنے پر مجبور کر پا رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ظاہر کو تسلیم کیا ہے، باطن کو بھلا بیٹھے۔ ہماری تمام چیزیں، شریعت مطہرہ کو اگر ہم دیکھیں تو شریعت مطہرہ نے اس کو بیان کیا ہے الگ الگ طریقے سے، جیسے کہ قربانی کے مسئلے میں اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، لا ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، کہ تم یہ جو قربانی کر رہے ہو، نہ تو اللہ کو اس کا خون مل رہا ہے، اللہ تک پہنچ رہا ہے، اور نہ اس کا گوشت اللہ تک پہنچ رہا ہے۔ اللہ تک کیا پہنچ رہا ہے؟ تمہارا تقوی، تمہارا باطن، کہ تم اللہ کے اس حکم کو بجا لانے کے اندر کتنے مخلص ہو، اللہ کے احکامات کو اپنے اندر کیسے تم محسوس کرتے ہو، اور تم نے اللہ کے احکامات کے لیے اپنے باطن کو کیسے تیار کیا ہے۔ اسی بات کو بعینہ، اسی بات کو اللہ کے رسول اس طرح بیان فرماتے ہیں، جب ان سے پوچھا حضرت جبریل نے مل احسان، احسان کیا ہے، تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، اعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ تو اللہ کی عبادت ایسے کر گویا کہ تو اللہ تبارک و تعالی کو دیکھ رہا ہے، اور اگر تو ایسی کیفیت اپنے اندر نہیں پیدا کر سکتا تو کم سے کم اتنا تو ہونا ضروری ہے کہ جب تو اللہ کے سامنے عبادت کے لیے کھڑا ہو تو تیرے دل میں یہ خیال ہو کہ تیرا رب تجھ کو دیکھ رہا ہے۔ یعنی ظاہر اللہ کے سامنے اپنے ظاہر کو لے کر، اپنے جسم کو لے کر عبادت کے لیے کھڑا ہو جا، اور باطن ایسا ہو کہ وہ یہ محسوس کرے کہ وہ اپنے رب کو دیکھ رہا ہے، یا کم سے کم اتنا محسوس کرے کہ اس کا رب اس کو اس حالت کے اندر دیکھ رہا ہے، یہ ہے باطن۔ تو شریعت مطہرہ ہم سے یہ چاہتی ہے کہ ہمارا ظاہر اور باطن ایک سا ہو، بلکہ سچائی یہ ہے کہ یہ جو ظاہر ہے، یہ ظاہر باطن کے اعتبار سے عمل کیا کرتا ہے۔ اگر ہم اپنی عبادتوں کے اندر جماؤ اور ٹھہراؤ نہیں پاتے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ باطن جو ہے اس کی ابھی صفائی نہیں ہوئی ہے، اس کے اندر وہ کیفیت پیدا نہیں ہوئی ہے، وہ اللہ کے احکامات کے لیے تیار نہیں ہوا ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم اپنی عبادتوں میں خشوع اور خضوع کو نہیں پاتے ہیں تو اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ظاہراً تو ہم کوشش کر رہے ہیں اللہ کے احکامات کو پورا کرنے کی، لیکن ہمارا باطن ان احکامات کو پورا کرنے کے لائق نہیں ہم نے بنایا ابھی تک۔ لہٰذا اس حدیث کے اندر اور یہ جو چند آیتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی مؤمن کامل سے، بلکہ مؤمن سے یہ چاہتا ہے کہ وہ مؤمن کامل ہو، اور مؤمن کامل وہ اس وقت ہوگا جبکہ اس کا ظاہر اور باطن ایک سا ہو جائے۔ لہذا ہمیں اس کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے اور اس بارے میں غور بھی کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔